اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله مناج القرآن انوفیتا یونان میں ایک عرصے کے بعد تقریباً 9-10 سال کے بعد یہاں پہ میری پھر دوبارہ عقل اسلام کی ذکر کے ساتھ حاضری ہو رہی ہے اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ تاریخ مناج القرآن یونان کے جملہ رکھنے کا اور صدر محترم جناب چودھری محمد اسلم قادری صاحب اور عقل اسلام کے ذکر کے حوالے سے مناج کونسل کے سربراہ اور مناج کونسل کے صدر جناب محترم جناب سجاد قادری صاحب جنہوں نے عقل اسلام کی ناد بھی گڑی اور یہاں کی جملہ تنظیم کے عہدیداران اللہ کریم ہمارا یہاں پر بیٹھنا اور عقل اسلام کا ذکر کرنا اپنی عبادت میں قبول فرمائے. الحمدللہ یہ بہت بڑی بات ہے کہ اللہ کریم کسی کو کسی نسبت کے ساتھ وابستہ کر دے ورنہ ایسا ہوتا نہیں. ہمارا بھی ملک پوری دنیا میں جانا ہوتا ہے لوگ بے نسبتیں ہوتے ہیں اور بے نسبتیں ہو کر بڑا فخر کرتے ہیں اس بات کے. الحمدللہ ہم اس بات پر فخر کرتے ہیں کہ ہم نسبت والے اور پھر نسبت والوں کے اندر بھی بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو نسبت رکھتے ہوئے بھی بے نسبتیں ہوتے ہیں اور یہ بہت عجیب لوگ ہوتے ہیں لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں جو عقل اسلام کی بارگاہ سے نسبت میسر ہے ہم اس پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے اس نسبت پر فخر بھی کرتے ہیں اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. اور یہ بات میں نے اس لیے ساری کرتی کہ اس نسبت کا نام میرے اور آگے قبلہ حضور شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری قاضی لاہور جنہوں نے مجھے عقل اسلام کی ناد کے حوالے سے دنیا کے اندر انٹروڈیوس کروایا اور ایک یہ ظاہری دنیا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ وہ جو دوسری دنیا ہے اس میں میرا تعارف میرے قبلہ نے کروایا. اور ایک بار میں کہنے لگا کہ میں تو ناد پڑھتا اور آپ اس نسبت کے حوالے سے میری قدر کرتے ہیں تو پھر آپ اس نسبت کے حوالے سے جب سنتے ہیں سننا عقل اسلام کی سنت ہے ناد تو آپ کے حصے میں دو فیض ہیں ایک عقل اسلام کی سنت مبارکہ ناد سننے کے حوالے سے اور پھر حضور شیخ الاسلام کی نسبت کے ساتھ جو عقل اسلام سے قرب والے بس یہ بات میں نے کر دی. اللہ کریم اس نسبت کا ہمیں بھرپور فائدہ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور استقامت عطا فرمائے. میں بلا تاخیر درود پاک سے آواز سے کروں گا لیکن بعد میں پڑھتے ہیں آپ جس انداز میں درود پاک پڑھتے ہیں میں ایک کلام بھی اس کے اندر لگا ہوں یہ کلام اردو میں ہے اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کریم آپ کو مدینہ طیبہ لے جا لے سبحان اللہ آمین کہنا بلا نماز سے آمین. درود پاک پڑھ پاک پڑھ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے کہتے ہوں
वो आज मेरे साथ संगत करेंगे करेंगे करेंगे। और एक बात मैं आपको बताऊं, देखने वाले में कहिए ना, देखने वाले में जिसने आकर इस्लाम को देख लिया, फिर उसने कहीं इधर उधर क्या देखना, उसे कहीं देखने की जरूरत नहीं है, नहीं है। और हम जिन देखने वालों की बात कर रहे हैं, आप भी समझते हैं, ये बात कीजिए मेरे साथ, मेरे साथ देखे जी।
ਜਿੰਨਾ ਪਿਆਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਸੁਣਨ ਲੱਗਣ ਲੱਗਣ ਹਲੀਮਾ ਇਹ ਬਤਾ
ہے یہ میں شیئر کرنے والا ہے
बस ये कभी और खास है।